वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, ज़िंदगी में, हम सब की ज़िंदगी में कभी कभी ऐसे फेजेस आते हैं, ऐसे मोमेंट्स आते हैं जब हम बहुत ज़्यादा डिप्रेस फील कर रहे होते हैं। डिप्रेस हम क्यों फील करते हैं? क्योंकि हमारे एनवायरनमेंट में हमें ऐसे लगता है कि चीज़ें हमारा साथ नहीं दे रही, और जो हम एफ़र्ट्स कर रहे हैं या जो हम हासिल करना चाहते हैं हमारे मुताबिक ही नहीं हो रहा, या रिज़ल्ट्स जो हैं जैसे आने चाहिए वैसे नहीं हो रहे, और हम बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं। जब हम डीमोटिवेट हो जाते हैं तो हम बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी का शिकार हो जाते हैं। ऑटोमेटिकली वी डोंट फील लाइक डूइंग एनीथिंग। सो जो डीमोटिवेशन है वो किसी भी इंसान को साइकोलॉजिकली भी बहुत ज़्यादा मुतासर कर रही होती है। ये नहीं होता कि आप बस डीमोटिवेट हो रहे हैं, कोई बात नहीं। जब डीमोटिवेट आप बहुत ज़्यादा होने लग जाते हैं तो ऑब्वियसली फिर आप ज़हनी तौर पर बहुत अपसेट हो जाते हैं, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। और फिर ऑब्वियसली जब हम किसी भी काम को बार बार करें, हमें रिजल्ट्स ना मिल रहे हों तो हम वो काम ही करना छोड़ देते हैं। और नॉर्मली ये कहा जाता है कि अगर आप 3 दफ़ा किसी एक काम में फ़ेल हो जाए ना तो उस काम को तो लाजमी तौर पर कंटिन्यू करना चाहिए, इसलिए कि फिर अब आपके कामयाब होने के चांसेस होते हैं। सो डीमोटिवेशन किसी भी इंसान की साइकोलॉजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ को कितनी मुतासर करती है, और ज़िंदगी में ख़ुद को मोटिवेट करना यानी कि सेल्फ़ मोटिवेशन जो है वो हम कैसे लर्न कर सकते हैं, इस पर आज हमने बात करनी है, इसको जानने की कोशिश करनी है और इसको एक्चुअली में लर्न करना है। हमारे साथ सॉफ्ट स्किल्स ट्रेनर महविश सुल्ताना इस वक्त शो में मौजूद है। महविश, थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर बीइंग विद अस। तो सबसे पहले जब हम डीमोटिवेशन की बात करते हैं, कितने अरसे तक हम डीमोटिवेट होते रहे तो हमें लगना चाहिए कि अब कोई प्रॉब्लम आ गई है, अब हमें ज़रा इसकी तरफ फोकस करना चाहिए, बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो गए हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी वन मोर टाइम। पहले तो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल टॉपिक है, बिकॉज आज की ज़िंदगी इतनी तेज़ है, इतने मसलों में है और इतनी कंपेटिटिव है, कंपटीशन इज़ कट थ्रोट के इसके अंदर डीमोटिवेट होना बहुत आसान है। सो दैट्स एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक। सो यू हैव वेरी वेल डिफाइंड द डेफिनेशन के डीमोटिवेशन का मतलब है जब आप शिकस्त महसूस कर रहे हो, आपको उठ के कुछ करने का दिल नहीं कर रहा, आपने हार मान ली है। तो उसको टैकल करने से पहले तो आपको उसकी रीज़न्स का पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आपने उसको पिन कर लिया रीज़न को तो ही उसके अकॉर्डिंगली आप नेक्स्ट स्टेप लेंगे ना। तो डीमोटिवेशन की रीज़न्स क्या क्या हो सकती हैं? आपको किसी चीज़ के खोने का खौफ है, हार का खौफ है, आपको मुकाबले का खौफ है, आपको खौफ है कि आपने कुछ ऐसा गेन कर लिया जिसके आप काबिल नहीं थे, जिसको हम इम्पोस्टर सिंड्रोम भी कहते हैं कि ये जो मेरी तरक्की है ये फेक है, कहीं पकड़ी ना जाए, ठीक है ना। तो रीज़न्स तो बहुत ज़्यादा हैं और ज़्यादातर फेलियर और फियर की ही रीज़न्स आती हैं। अब इसको टैकल करने के लिए उससे पहले जो आपका सवाल है कि कब वक्त है कि अब इसको पकड़ लिया जाए, it is absolutely okay to be demotivated or to be depressed. It's something very normal. It is very normal, but it is very important to identify it. ठीक है, ताकि हम उसको आइडेंटिफाई करेंगे तो उसका क्योर करेंगे ना, उसके लिए फाइट बैक करेंगे। अक्सर लोग इससे हाइड आउट करते हैं, इससे छुपने की कोशिश करते हैं, उसको आइडेंटिफाई ही नहीं करते। तो उसको डिनाइल में ना जाएं, उसको एक्सेप्ट करें कि मैं डीमोटिवेशन का शिकार हूँ, मैं नीचे जा रहा हूँ। आपको कैसे पता लगता है? आपकी भूख प्यास खत्म होती है, आपकी नींद खत्म होती है, लोगों से आप डिस्टेंस होना शुरू जाते हो, आप आइसोलेट होना शुरू जाते हो। एक चीज़ जो आपका पैशन है वो आप उससे वो भी नहीं, आपकी हॉबीज़ भी आप करना छोड़ दो, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आप डीमोटिवेट हो रहे हो, आपकी हेल्थ और आपकी स्लीप अगर इफेक्ट होना शुरू हो गई है और आपके सोशल रिलेशनशिप्स इफेक्ट होना शुरू हो गए हैं, तो नाउ इट इज़ टाइम कि आप उसको आइडेंटिफाई करके आप उसको टैकल करना शुरू करें। अच्छा, जब हम डीमोटिवेट होते हैं तो क्या ऐसा कभी हो सकता है कि हमारी हेल्थ जो है, फिजिकल वेलबींग एंड मेंटल वेलबींग बहुत ज़्यादा ख़राब होने लग जाए कि हम उसको अपने नर्व्स पे, उस डीमोटिवेशन को बहुत सीरियस ले लें? एब्सोल्युटली, बिकॉज देखिए जब आप डीमोटिवेट होते हैं तो उसका डायरेक्ट इफेक्ट आपके गट और आपके स्टमक पे होता है। आपकी सबसे पहले भूख प्यास खत्म होती है, ठीक है ना। आपका अगर स्टमक अपसेट है तो एवरीथिंग, स्टमक को अक्सर लोग आपका सेकंड ब्रेन भी कहते हैं, इसलिए कहते हैं गो विद योर गट फीलिंग। गट फीलिंग क्या है कि आपके सब कुछ अच्छा लगा लेकिन आपका पेट में मरोड़ उठ रहा है कि नहीं यार, समथिंग इज नॉट राइट। सो आपका डीमोटिवेशन आपकी डाइट को इफेक्ट करेगा, आपकी डाइट आपके मेंटल हेल्थ को इफेक्ट करेगी, आपकी मेंटल हेल्थ आपकी पूरी बॉडी को। सो इट्स अ विशियस साइकिल जो घूमता रहेगा। इसके अब हम आते हैं सॉल्यूशंस पे, ठीक है। तो सबसे जब आपने कहा कि सेल्फ मोटिवेशन, तो पहली बात तो ये कि आप आपको किंग ब्रूस की स्टोरी याद होगी। किंग ब्रूस हार मान गया, जंग में हार हो गई, उसकी जो है फौज थी वो भी शिकस्त की वजह से डीमोटिवेट हो गई, तो वो जाके गार में छुप गया और उसने हार मान ली थी, वो डीमोटिवेटेड था। और उसने फिर एक स्पाइडर को देखा जो बार बार चढ़ने की कोशिश कर रहा था। बच्चों को तो ये स्टोरी बहुत अच्छी तरह से पता होगी। 6 दफ़ा स्पाइडर चढ़ा गिरा, फिर आखिरकार स्पाइडर ने चढ़ ली वो दीवार और वो सक्सेसफुल हुआ। वहाँ से उसने इंस्पिरेशन ली,
ایک بادشاہ نے ایک مکڑی سے انسپریشن لی. تو واٹ وی نیڈ ٹو ڈو از وی نیڈ ٹو فائنڈ انسپریشن اراؤنڈ اس. تو سب سے پہلے تو آپ نیچر سے, اپنے دوستوں سے, اسٹرینجر سے انسپریشن ڈھونڈیں. ونس یو ہیو آئیڈینٹیفائڈ دا ریزن آف یور ڈی موٹیویشن, تو پھر اس کے بعد اس سے ریلیٹڈ انسپریشن ڈھونڈیے. آپ ایسی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں, آپ لوگوں کو سن سکتے ہیں, اور بہت کہ یار اس بندے کو یہ نقصان ہوا اور پھر بھی وہ لگا رہا, وہ جٹا رہا. اگین اٹس اباؤٹ ٹرائنگ اگین, پرسیورنس. لیکن کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے ہم محنت کر کر کے تھک جاتے ہیں, ہمیں لگتا ہے ہمیں وہ ریزلٹس ہی نہیں مل رہے, تو ہماری اس محنت کا کیا فائدہ, پتہ نہیں کب ملیں گے, پتہ نہیں کب کیسے ہوگا. اچھی بات کی ہے آپ نے. دیکھیے آپ 6 دفعہ ہارے, آپ 10 دفعہ ہارے, آپ نے 10 دفعہ شکست لی, ہر ایک شکست آپ کو ایک نیا سبق دیتی ہے. وہ سبق آپ کا بیگیج کا بوجھ نہیں ہے, وہ آپ کی شرمندگی کا باعث نہیں ہے, وہ آپ کا ایک میڈل ہے, وہ ایک مائل سٹون ہے جو آپ نے اچیو کیا ہے. تو ہر ایک فیلئر, ہر ایک شکست, ہر ایک ناکامی تو آپ کو ایک سبق دے کے جا رہی. اس کا بستہ باندھ کے آپ نے اگلا سٹیپ لینا ہے. پھر ایک دفعہ شکست ہوئی تو ایک نیا سبق لے کے آپ نے ایک اگلا بستہ جو ہے تیار کرنا ہے کہ اچھا اب یہ بھی سیکھ لیا, یہ بھی سیکھ لیا, اب آگے کیا. تو یہ تو ایک ایڈونچرس روڈ ہے, اور اس ایڈونچرس روڈ میں تمام فیلئرس کو آپ نے, تمام ناکامیوں کو ڈی موٹیویٹ خود کو نہیں ہونے دینا. بیکاز اٹ از ایبسلیوٹلی اوکے ٹو بی ڈی موٹیویٹڈ, ٹو بی اے فیلئر, بٹ اٹ از ایبسلیوٹلی شیمفل فار اے ہیومن بینگ جو اشرف المخلوقات ہے کہ وہ اس سے ہار سے ہار مان لے, ہار سے ہار نہ مانے, ہار سے سبق سیکھیں. ایک تو ہو گیا انسپریشن کہ آپ اپنے ارد گرد دیکھیں کون کتنے دھکے کھا کے ٹاپ پہ پہنچ گیا. دیکھو فیلئر یہ نہیں ہے کہ میں نے 10 میں سے میرے 10 کی ہی آنے چاہیے. اگر میرے 4 آتے رہے ہیں اور اب میرے 5 آ گئے ہیں تو یہ میری سکسیس ہے. اگر میرے اس دفعہ 9 آ گئے تو چلو ٹھیک ہے, غلطی, اس کا مطلب ہے میں نے کہیں کچھ غلط کیا. آئی نیڈ ٹو پن پوائنٹ دیٹ, آئی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. تو انسپریشن کے بعد جو سیکنڈ چیز ہے جو کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ ضروری ہے, یہ کرنگ بروس کی کہانیاں ہیں آپ کی انسپریشن ہے, کمپٹیشن میں نہ خود کو لے کے آئیے. ہم اکثر ڈی موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ اس کی کامیابی, اس کی کامیابی, اس نے ابھی کہاں تک پہنچ گیا اور ہم تو ابھی تک یہاں پر ہیں, اتنی جلدی یوں. اب اس کی سکسیس کے پیچھے کیا راز ہے وہ آپ کو نہیں پتا, ٹھیک ہے نا. دیر یا سویر کامیابی نے آپ کے قدم چومنے ہیں. جو چیز جس وقت کے لیے ہے وہ تبھی ہوگی. اگر آپ نے بیج بویا ہے تو ایک دم سے تو پھول یا پودا نہیں نکل آئے گا. آپ نے بیج بوئیں گے سب سے پہلے, وہ ایفرٹ تو آپ نے کرنی ہے. آپ بیج بو دیا تو پانی دینا ہے, نشو و نما کرنی ہے, اس کی تراش خراش کرنی ہے. آپ وہ بھی کر رہے ہیں اور پودا پھر بھی نہیں نکل رہا, تو شاید آپ کی زمین زرخیز نہیں ہے. زمین بدل کے دیکھیے. آپ کو یاد ہے کہ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ ڈونٹ ہولڈ آن ٹو سم تھنگ وچ از ہولڈنگ یو بیک. اپنے اندر تبدیلی لے کے آئیے, چینج لے کے آئیے. چینج میں کام کا فارمولا چینج کر لیجیے. ہاں, بدل کے دیکھیے, اپنے حالات کو بدل کے دیکھیے, اس ایفرٹ کے طریقہ کار کو بدل کے دیکھیے. تو یہ نہیں ہے کہ ہار مان کے کام ہی چھوڑ دیا. وہ جیسے آپ نے اتنی پیاری بات کہی کہ 3 دفعہ اگر فیلئر ہے تو پھر تو اب انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. تو اپنے طریقہ کار کو بدل کے دیکھیے. کمپٹیشن میں نہ آئیے کہ وہ تو اتنی جلدی ایسے کر لیا. جس چیز کا جب وقت مقرر ہے وہ چیز اسی وقت ہونی ہے, نہ 2 دن پہلے نہ 2 دن بعد میں. بالکل ٹھیک. مستقل مزاجی کتنی ضروری ہے اس سارے پروسیس میں ٹو اچیو سرٹن تھنگ اور ٹو اچیو دا ڈیزائرڈ ریزلٹس؟ دیکھیے ابھی میں نے ایک جو ورڈ استعمال کیا پرسیورنس, اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ سلو اینڈ اسٹڈی, بینگ کنسسٹنٹ اینڈ بینگ پرسسٹنٹ. کسی بھی چیز میں کامیابی کی جو کنجی ہے نا وہ ہے آپ کی کنسسٹنسی, کہ آپ محنت کرتے رہیں, سلو رہیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن مسلسل قطرہ پڑتا رہے تو پتھر دیوار میں شگاف ہو جاتا ہے. تو انسان کی محنت تو یقیناً رنگ لے کے آتی ہے. تو آپ کی جو پرسیورنس ہے, آپ کی کنسسٹنٹ اور پرسسٹنٹ محنت جو ہے وہ اگر ایک کچھوے جیسے سلو جانور کو ایک خرگوش سے ہرا سکتی ہے تو بہت بڑے ونڈرفل چیزیں, ونڈرفل ریزلٹس بھی آ سکتے ہیں. جب ہم سولوشنس کی بات کر رہے ہیں نا تو اس کے لیے ایک سب سے امپورٹنٹ سولوشن ہے ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ. وی آل شوڈ ہیو دس ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ. صبح اٹھ کے ایک دفعہ لسٹ تو بنائیں کہ کون کون سی بلیسنگز ہیں جس کے لیے آپ کو ڈی موٹیویٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کون کون سی چیزیں, کون سی بیماریاں جو آپ کو لاحق نہیں لیکن آپ کے ارد گرد لوگوں کو ہیں, کون سی ڈائٹ, کیا کیا چیزیں آپ کھا سکتے ہیں, آپ انجوائے کر سکتے ہیں, کون سے موسم کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں, کون سے رنگ ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں دنیا نہیں دیکھ سکتی. تو ایک دفعہ ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ بھی اگر آپ اپنا لیں. لیکن یہ چیزیں تو وہ ہیں جن کو ہم بڑا فار گرانٹیڈ لیتے ہیں, اپنی ہیلتھ کو, اپنے کھانے پینے کو, ایون میرے خیال میں ساؤنڈ سلیپ, یہ بھی ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں آپ کو اللہ کا تھینکفل ہونا چاہیے. آئی ایم اے پیشنٹ آف انسومنیا. مجھے کوئی کہتا نا یار میں تو بس سوؤں تو پھر اٹھوں نا, میں کہوں یار شکر کرو الحمدللہ کہ تم سو پا رہی ہو, سو پا رہے ہو. ہم سے پوچھو جو ہم
unfortunately due to some illness I cannot sleep, so I have to, after every few weeks I have to take a medicine, otherwise मैं दिनों तक जागती हूँ, नहीं सो पाती हूँ. तो I know कि कितनी बड़ी blessing है गहरी नींद में, क्या खूबसूरत, क्या मज़ा है इस चीज़ का. तो बिल्कुल आपने ठीक कहा कि हम इसको for granted लेते हैं और इसीलिए इतना easily हम demotivate हो जाते हैं. तो जो attitude of gratitude है ना, वो कदम कदम पे आपको uplift करता है. ठीक है, आखिर में आ जाता है आप अपने triggers ढूंढिए. क्या चीजें हैं जो आपको मोटिवेट करती हैं? मोटिवेट करती हैं या डीमोटिवेट जो करती हैं? आपको पहले तो ट्रिगर क्या है कि आपको पुश देती है, आपको अपबीट रखती है. हाँ. तो देखिए ना, मैं अगर डाउन हूँ, मैं आज लग रहा है कि नहीं यार दिन अच्छा नहीं गया, ये मैंने अपने लिए माइलस्टोन रखे तो वो अचीव नहीं हुए, तो मे बी आई शुड लिसन टू सम म्यूजिक, सम सॉन्ग, आई शुड लिसन टू अ सर्टन पर्सन जो मुझे हिम्मत देता है. आई शुड गो टू समबडी, ऐसा दोस्त, ऐसा घर का फर्द जो मुझे हिम्मत, जो मेरा पंचिंग बैग है. ठीक है, तो लुक फॉर सर्टन पीपल अपने पास, उनको आपके पास पूल ऑफ इंस्पिरेशनल कोट्स, अ पूल ऑफ इंस्पिरेशनल वीडियोस, अ पूल ऑफ इंस्पिरेशनल स्ट्रेंजर्स होने चाहिए हैं जिनसे आप इंस्पिरेशन ले सकें और आपको ट्रिगर कर सकें. लेकिन देखिए, मैंने ऐसे बहुत से लोग देखे हैं जो गलत इंस्पिरेशन या गलत लोगों से मोटिवेशन भी ले रहे होते हैं. गलती करना हर इंसान का हक है, लेकिन हमें रियलाइज कैसे हो देखिए जब हमने राइट बंदे के पास जाना है राइट इंस्पिरेशन के लिए? ये है हिट एंड ट्रायल पे. ठीक है, आप एक दो दफ़ा जब जाएंगे ना, आपको पता लग जाएगा यार मैं इधर से उठ के आती हूँ तो मैं तो 100 फिक्रें उसकी भी फिक्र साथ ले आई हूँ, तो मैं तो फील नहीं कर रही हूँ फ्रेश. जब आप, मैं बीइंग अ मदर अपने बच्चों के पास, अगर मैं परेशान हूँ, बच्चों के पास बैठूँ, अपनी छोटी छोटी बातें मुझे बताते हैं, या मेरे स्टूडेंट्स के पास या लर्नर्स के पास उनकी अचीवमेंट, उनकी कहानियाँ, उनके प्रॉब्लम सुन के कभी कभी आप और वो बर्डन फील करते हो, कभी कभी आपको लगता है नहीं यार मेरे मसले इनसे बहुत कम है भाई, आई एम मच बेटर ऑफ, अल्लाह का शुक्र है, मुझे तो ये प्रॉब्लम नहीं आ रहा, मुझे तो ये प्रॉब्लम नहीं आ रहा. सो आई बिलीव लेकिन देखिए कभी कभी इंसान का ऐसी कंपनी में दिल भी नहीं लग रहा होता क्योंकि अंदर से अपना दिल मुतमईन नहीं होता, एब्सोल्युटली खुश नहीं होता, पीसफुल नहीं मुझे होता. ये लगता है कि हर एक इंसान की लाइफ में कोई ना कोई एक पंचिंग बैग होता है. या आई एम लकी, मेरे पंचिंग बैग एक मेरे हस्बैंड है और एक मेरे फादर है. मुझे गुस्सा आया हो, मैं टेंशन में हूँ, तो मुझे जाके उनके आगे बस रिगर्जिटेट करना है, मुझे उसके आगे वॉमिट करनी है कि ये मेरा मसला है भाई. ठीक है ना. एंड मेरी एक दोस्त है अमरीन अस्करी, अक्सर लोगों ने उनका नाम सुना है. आई मीन मुझे सिर्फ उनके पास जाके कुछ भी नहीं कहना, सिर्फ उनके पास बैठना है. उनको मालूम है इन मेरे पंचिंग बैग्स को कि माविश ने कितना बोलना है, ये कब बोलेगी और कितनी देर मुझे खामोश रहना है, उसको उगलवाना नहीं है. तो ये तो आपका मेरा ऐसे लोग भी फिर आपके लिए ब्लेसिंग्स हैं. ओह माय गॉड, यस, सर्टेन वो आपका फ्रेंड भी हो सकता है, वो आपके पेरेंट्स, औलाद भी हो सकती है, जिन्होंने जो आपको जानते हैं, somebody who knows you, और वो नेचर भी हो सकती है, वो एक बरगद का दरख्त भी हो सकता है जिसके साथ टेक लगा के आपने उस दरख्त को अपनी सारी कहानी सुना देनी. जैसे मैंने आपसे कहा, अगर किंग ब्रूस एक स्पाइडर से इंस्पिरेशन ले सकता है तो अल्लाह ताला ने हमारे इर्द गिर्द बेतहाशा सपोर्टिंग सिस्टम रखी हुई है. बहुत चीज़ों में आप देखें, हम पथरीली बंजर जमीन में हम देख रहे थे एक कोम्पल उगी हुई, कैसे वो निकली उस पत्थर जमीन के अंदर से. तो हम क्यों नहीं एफर्ट करके निकल सकते? अच्छा, एक ये चीज़ कि आपके लिए खुद को मोटिवेट रखने के लिए एनवायरनमेंट एंड द राइट कंपनी ये कैसी मैटर करती है? अगर आप नाकाम लोगों की कंपनी में रहेंगे, अगर आपके बड़े कम दोस्त होंगे और वो भी कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज़िंदगी में नहीं कर रहे, उनका काम है सुबह 9 to 5 नौकरी की, घर आकर खाना खाया और सो गए, अगर आप ऐसे लोगों की कंपनी में, ऑन द अदर हैंड जो लोग ऐसे लोगों की कंपनी में हैं जो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, ज़िंदगी में कुछ ना कुछ कर रहे हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर रहे हैं, कंपनी कितनी मैटर करती है? कंपनी बहुत मैटर करती है. आप अगर एक डार्क रूम में मुसलसल बैठे रहेंगे तो वो डार्कनेस भी आपको इम्पैक्ट करेगी, उसका इन्फ्लुएंस आपके ऊपर आएगा. ऐसे ही कंपनी, ऐसे ही जो कुछ आप खा रहे हैं, जो कुछ आप सुन रहे हैं, वो म्यूज़िक है. जैसे कि मैंने एक दफ़ा हमने पहले भी बात की थी, एक पौधे के सामने खड़े होकर उसको कहना शुरू करो तुम ख़राब हो, तुम बदशक्ल हो, तुम बदसूरत हो, तो वो पौधा भी मुरझा जाएगा. तो इसी तरह से अगर आपके इर्द गिर्द के ऐसे लोग हैं जो आपको डिस्करेज कर रहे हैं, डीमोटिवेट कर रहे हैं, इंसल्ट कर रहे हैं, आपका मजाक उड़ा रहे हैं, तो आप खुद को नाकाम समझना शुरू कर देंगे. तो ज़रूर कंपनी मैटर करती है. ऐसे लोगों में उठिए बैठिए, जो ये ज़रूरी नहीं कि आप कामयाब लोगों में उठे बैठे, ऐसे लोगों में भी उठे बैठे जो मेहनत कर रहे हैं, जो ज़मीन से उठने की कोशिश कर रहे हैं, अपने मदार से निकल के अपने कंफर्ट जोन से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं. तो इस तरह की कंपनी में बैठिए. ये कहना कि सिर्फ कामयाब लोगों के साथ नहीं, उनके अलावा उन लोगों की कंपनी में बैठिए जो मेहनत कर रहे हैं, जो ऑप्टिमिस्ट हैं, जो पॉजिटिव थिंकिंग रखते हैं, जिनका एक ग्रोथ माइंडसेट है, पॉजिटिव माइंडसेट है. और मैं ये कहना चाहूँगी, शायद मैं बहसीयत उस्ताद ये कह रही हूँ और शायद आप पे वो बात ना इतनी लागू होती हो, कि हम तो ऐसी कंपनी में भी बैठना चाहते हैं
جو ڈی موٹیویٹڈ ہیں, جو مایوس ہیں, تاکہ ہم ان کو اس میں سے باہر نکال سکیں, اپلفٹ کر سکیں. ہاں یہ ہے کہ پھر اس کے بعد ہم نے اپنے آپ کو بھی ان وائبس کو اپنے اندر سے نکالنا ہوتا ہے. وہ پھر میں اپنے پنچنگ بیگ کے تھرو نکالوں, میں اچھا کھانا کھا کے, اچھا میوزک سن کے, اچھے دوست کے ساتھ. آپ کے ساتھ یہ گفتگو میرے لیے بہت مزیدار ہے, اور اس سے میں بہت پازیٹیوٹی لے کے جاؤں گی. بالکل. تو آپ سے جتنی دفعہ ملتی ہوں نا, سو یور بیوٹیفل اسمائل اینڈ یور فیس, اٹ آلویز گیوز می یو نو نائس وائب. یہ بات ہے کہ آپ اس نظر سے اس چیز کو دیکھ رہے ہو. اگر آپ یہاں پر بیٹھ کے بھی اپنی ان سوچوں میں ہی ہیں کہ میرے ساتھ پہلے کیا ہوا, ایک دن پہلے کیا ہوا, اور آگے کی سوچ رہے ہیں کہ آپ نے کہاں جانا ہے, کیا کرنا ہے. Be present in that moment and enjoy that moment. And look beauty around, see beauty in each and everything. So this is actually very very important. لیکن اگر ہم آج کل کی یوتھ کی, ینگ جنریشن کی بات کریں, they are so frustrated, they are so depressed, they are so pissed off, they lack motivation. اس کی وجہ ہے they expect a lot. ہم نے پہلے بھی آن آف بٹن آن کیا, لائٹ آ گئی, بٹن آف کیا, لائٹ چلی گئی, لیپ ٹاپ بند کیا, سب ختم, کنٹرول ایس کیا, ہر چیز سیف. ٹھیک ہے نا. ہم کمپیوٹر نہیں ہیں, وی فیل ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. اور یہ بچے کے اندر کہاں سے چیز آ رہی ہے, انفارچونیٹلی پیرنٹس اور ٹیچرس کے. ہم کہتے ہیں بس بچے کو یہ انسٹرکشن دیے, اس کو فوراً سمجھ آ گئی, ایوری تھنگ کوئک کوئک کوئک. اور اس کوئک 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 میں وہ بچہ اسی مائنڈ سیٹ کا گرو کر رہا ہے کہ جو اب میں نے یہ محنت کی, مجھے فوراً رزلٹ چاہیے, میں نے یہ انویسٹمنٹ کی, مجھے فوراً پیسہ واپس چاہیے. ٹھیک ہے نا. میں نے جاب جوائن کر لی ہے, میں نے 1-2 پروجیکٹ اچھے کر لیے, مجھے فوراً پروموشن چاہیے. اس کی کوئی پروموشن ہو رہی ہے. سو دا پوائنٹ از کہ ہم اپنے آپ اندر نہیں دیکھ رہے ایز پیرنٹس. ہم ایک بچے کا کیا گرومنگ کر رہے ہیں, اور معاشرے میں وہ پھر اس کے بعد کیسے توقع کرے گا کہ ہر ایک چیز کوئک کوئک کوئک. ٹرکل ڈاؤن تھیوری جو ہے نا, وہ ٹرکل ڈاؤن تھیوری تو خیر میں نے غلط ورڈ یہاں پہ ایم سوری استعمال کیا, لیکن ایک رپل ایفیکٹ جو ہے, ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا, یہ بچے اس چیز کو لے کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں آئے. یہ بینگ پیرنٹس, بینگ ٹیچرس اور بینگ انفلوئنسرز ہم نے ان کے اندر ڈالا ہے. کہ ہم ان کو جب گروم کر رہے تھے, وہ گرو کر, سمجھ کیوں نہیں آئی, جلدی کرو, اتنا تو بتایا ہے, ابھی تو بتایا ہے آپ کو. وہ بچہ ہے, اس کو پیار سے سمجھائیں, اس کو بتائیں کہ آپ کو آرام سے سمجھ آئیں گی, آپ آرام سے لرن کرو گے, ہر ایک چیز اپنے سٹیپ پہ ہی ہوگی, اپنے وقت پہ ہوگی. تو ایسے ہی سردی گرمی سے پہلے, یا جو موسم جس وقت میں آنا ہے اسی موسم میں آئے گا. بالکل ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے اس چیز کو بچوں کے اندر ابھی سے ہی سمجھانا شروع کر دیں. صبر, پیشنس, ایوری تھنگ ول ہیپن آن اٹس ٹائم. آم جو ہے وہ سردیوں میں نہیں آ سکتا, جس موسم کا ہے اسی موسم میں آئے گا. بالکل ایسے ہی. تو اس لیے تھوڑا سا پیشنس, تھوڑا سا صبر, تھوڑا سا اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کہ جو چیزیں چل رہی ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے ایفرٹ نہیں ڈالنی, ہم نے ایفرٹ پٹ کرنی 100% اپنی طرف سے. اچھا ایک, آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ, لیکن ہم جب آپ سیلف موٹیویشن کی بات کر رہے تھے, اس کی ایک ریزن فیلئر ہے, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے لیے مائل سٹون چھوٹے چھوٹے رکھیں. اسمال اسٹیپس, بیبی اسٹیپس پہ بات چلے جائیں, بریک ڈاؤن بگر ٹاسک, اور پھر ہر ایک مائل اسٹون کو اچیو کرنے کے بعد اس کو سیلیبریٹ کریں. گیو ریوارڈ ٹو یور سیلف. لوگوں کو بتائیں, پبلش کریں, اپنے فرینڈس کو بتائیں, ایسے لوگوں کو بتائیں جو اپریشیٹ کریں گے. وہ یہ نہیں کہیں گے ہیں ایڈے تھوڑے وقت نہیں کیتا بس, جو یہ کہیں گے امیزنگ یار, دیٹس اے گریٹ اچیومنٹ, واٹس اہیڈ, نیکسٹ کیا. تو اپنے مائل سٹونز کو بریک ڈاؤن کریں اپنی انرجی کے لحاظ سے. اپنی اولاد کو موٹیویٹ کیسے کر سکتے ہیں, اور ان کو یہ اسکل کیسے سکھا سکتے ہیں؟ اپریسیشن, ان کو اپریشیٹ کریں. بچوں کو اپریسیشن, دیکھیں ایفیوسو اپریسیشن نہیں ہونی چاہیے, یعنی کہ وقت ضرورت سے زیادہ اپریشیٹ نہ کریں, پھر وہ ٹو گڈ ٹو بی ٹرو والی بات نہ کریں. اتنی اپریسیشن کریں جتنی ان کو وہ واقعی میں ڈیزرو کرتے ہیں. تو ہر ایک چیز پہ اپنے چھوٹے, ویل ڈن, امیزنگ جاب, او مائی دس از امیزنگ واٹ یو ہیو جسٹ سیڈ, آپ نے کیسے سوچا. تو ایک تو اپریسیشن جو ہے بچوں کے اندر ڈالیں, نمبر 1. نمبر 2, ساتھ ساتھ میں بچوں کو صبر کی تلقین دیں. بچوں کو نو کہنا سکھائیں, نو سننا سکھائیں, کہ آپ نے ان کو نو بولنا ہے, آپ نے یہ چیز آپ کے منہ سے نکلے گی, سوری دیکھیں گے جب وقت ہوگا میں آپ کو دوں گی. اور میرے خیال میں زندگی میں بہت زیادہ کورٹیس بھی نہیں ہونا چاہیے. ایکسٹریم, اینی تھنگ ان اٹس ایکسٹریم از رانگ. ٹھیک ہے نا. اتنا میٹھا نہ ہو کہ کوئی آپ کو کھا جائے, اتنے کڑوے نہ ہو کہ کوئی آپ کو تھوک دے. تو ہر ایک چیز میں میانہ روی, درمیانہ راستہ اپنائیں. لیکن پیرنٹس اگر بچوں کو صبر کرنا سکھائیں گے نا, تو وہ بچہ بڑے ہو کے یہی سیکھے گا کہ میں محنت کر رہا ہوں لیکن صبر.
لیکن میرے خیال میں اس میں پیرنٹس کا بھی بہت کردار ہے, اس میں اسکولس کا, ٹیچرس کا بھی بہت کردار ہے, کیونکہ آپ نے اس کو وہ انوائرمنٹ, وہ اسکل آپ نے لرن کروانا ہے. پھر ایک وقت آئے گا جب وہ بچہ جو ہے وہ اپنے آپ پر ہوگا اور وہ اس قابل ہوگا کہ وہ خود کو تو موٹیویٹ کر سکے, لیکن اپنے ارد گرد لوگوں کو بھی ایک ہوپ جو ہے وہ دے سکے, ان کو اپریشیٹ کر سکے. بالکل, ان کے لیے انسپریشن بھی بن سکے. ایز انفلوئنسرز آلسو, جیسے آپ ماشاء اللہ یہ اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں اور بہت زبردست اور شوز ہیں. ایز انفلوئنسر ہم ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان فن انگلش سیکھیں, چند ہی لمحوں میں جو ہے نا وہ آپ کیا ہزاروں ڈالرز کما سکتے ہیں چلانے کے لیے کر رہے ہیں. نہیں, لیکن ایسے ٹیگس بچوں, دیکھیے بچہ تو بہت زیادہ ہر ایک چیز کو سیکھ رہا ہے, سمجھ رہا ہے کہ اچھا اس کا مطلب ہے یہ شارٹ فکسز ہیں اور یہ کسی کے لیے کام کر رہے ہیں. تو اگر آپ, اللہ نے آپ کو انفلوئنسر بنایا ہے, اگر آپ کا چینل بہت چل رہا ہے, اگر آپ کے لوگ آرٹیکلس پڑھتے ہیں, تو صرف ان ہیڈ لائنس کو اسپائسی بنانے کے لیے اور وہ ایک جو آپ کا فلو ہے وزٹر اس کا ویو کا بڑھانے کے لیے اس طرح کی خطرناک سٹیٹمنٹس نہیں لگانے چاہیے, کیونکہ ایک بچہ, ایک ینگ لڑکا لڑکی اس کو جب دیکھ رہا ہے نا تو وہ کچھ اور میسج لے رہا ہے. اچھا, وقت ہمارے پاس بہت کم رہ گیا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, زندگی میں, ہم سب کی زندگی میں, ایون آپ کی بھی, آپ یہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں, لیکن ہم سب کی زندگی میں چھوٹی چھوٹی ڈی موٹیویشنز آنا, ہوپ لیس ہو جانا, یہ دس از سم تھنگ ویری نارمل, اور یہ نارمل ایٹیٹیوڈ بھی ہے. جب آپ بہت زیادہ نا امید ہو جائیں اور آپ کے پاس آس پاس بھی آپ کے پاس کوئی انسپریشن نہ ہو, خود کو کیا کہہ کے انسان موٹیویٹ کر سکتا ہے, کیسے اپلفٹ خود ہی کو کر سکتا ہے, بیکاز سیلف موٹیویشن از اے اسکل. دیکھیے, سب سے پہلے اگر آپ خود کو صرف یہ سمجھا لیں کہ رات آئی ہے تو پھر صبح ہونی ہے, یہ اللہ کا نظام ہے. ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ رات جو ہے آ گئی ہے اور اس کو دن نہ ہے؟ سورج نے اگنا ہی اگنا ہے, اور سورج وچ از اے سمبل آف ہوپ, آف پازیٹیوٹی, آف سلوشن. دنیا میں ہر مسئلے کا حل ہے. پہلی بات تو یہ کہ مسئلہ کبھی کبھی ہوتا نہیں, ہم اس کو بنا لیتے ہیں ذہنی طور پر, ہم اس کے ساتھ لڑی جا رہے ہیں, وہ ہے ہی نہیں مسئلہ. نمبر ایک تو سمجھیں کہ اب اس کا یہ مسئلہ ہے یا نہیں ہے, اور یہ واقعی اتنا بڑا ہے, اس کے لیے آپ سیک ہیلپ, آلویز سیک ہیلپ. جیسے میں نے کہا نا کہ سب سے پہلے تو آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ میں ڈی موٹیویٹڈ ہوں, اس پہ اس کو ڈینائل میں نہ جائیں اس کے, اور اس کے بعد اپنے کسی سنسیئر دوست, احباب, رشتہ دار سے اس کے بارے میں اوپینین لیں کہ یار یہ مجھے مسئلہ نظر آ رہا ہے, اور وہ آپ سے کہے گا یار یہ تو مسئلہ ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے نا. تو اپنے آپ کو یہ سمجھائیے کہ اس ایشو کو دور سے دیکھوں, فوراً پاس سے نظر نہیں آئے گا, دور سے دیکھوں تو اس کے دائیں بائیں مجھے اور سرے نظر آ رہے ہوں گے, تنکے کا سہارا نظر آ رہا ہوگا کچھ نہ کچھ. اور نمبر ایک, میں تو خود کو یہ کہتی ہوں کہ رات آئیے, دن آنا ہی آنا ہے. وہ جو کہتے ہیں نا, مشکل کے بعد آسانی ہے ہی, دن آنا ہی آنا ہے. اگر یہ بیج بویا ہے تو دیر سویر محنت کروں گی, ایک بیج ضائع ہوگا, دوسرا بیج ضائع ہوگا. زمین بنجر ہے تو کمپوسٹ ڈال کے دیکھ لیتی ہوں, گھر کے نکلے ہوئے ویسٹ ڈال کے دیکھ لیتی ہوں, حل تو ہے. ایسے کیسا ہو سکتا ہے؟ اگر اللہ نے رات کے بعد دن رکھا ہے نا, تو یہی اس کا نظام ہے. نیچر میں ہر اچھائی کے بعد برائی ہے, تو پھر برائی کے بعد دوبارہ اچھائی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. میرے لیے تو دن اور رات کا جو کانسیپٹ ہے نا, اٹ از دی خود کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کہ مشکل کے بعد آسانی, رات کے بعد دن ہے ہی ہے, تو آپ کے لیے یہ چیزیں جو ہیں وہ بھی آسان ہوں گی. اور پھر جو آپ کا پرابلم ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پوری دنیا میں اس کا سولوشن موجود نہ ہو. سولوشن بھی ہوگا, بٹ یس یو جسٹ ہیو ٹو لک اراؤنڈ, یا اس کے جو ڈفرینٹ طریقے ہیں اس پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے. بیکاز زندگی میں اگر ڈی موٹیویشن ہو تو زندگی کا مزہ ہی نہیں ہے. میرے خیال میں تھوڑے ٹائم کے لیے ڈی موٹیویٹ ہونا اٹس فائن, لیکن زیادہ ٹائم کے لیے خود کو اسی میں لمحے میں گھسا لینا, یہ بھی میرے خیال میں یہ کوئی اتنی اچھی چیز نہیں ہے. سو خود کو خود ہی موٹیویٹ کرنا سیکھیں اور اپنی سراؤنڈنگ سے انسپریشن لیں. تھینک یو سو مچ ماوش سلطانہ ہمارے ساتھ شو میں موجود تھیں. ویئرز ابھی ایک بریک, ول سی یو آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز, جب ہم مخلوق خدا کی خدمت کی بات کرتے ہیں سو آبویسلی یہ ایک وقت کی ضرورت بھی ہے. دوسرا, جو لوگ ایسے کام کرتے ہیں ان میں ایک منفرد قسم کا جذبہ جو ہے وہ دیکھنے میں آتا ہے, اور اس کام سے آبویسلی آپ اپنے رب کو راضی کرتے ہیں, اللہ کو راضی کرتے ہیں, اور یہ ایک عبادت کا درجہ جو ہے وہ رکھتا ہے, جس سے آبویسلی آپ کی دنیا بھی سنورتی ہے, آپ کے لیے دنیا میں بھی آسانی ہوتی ہے, اور
وقت کے لیے آخرت میں بھی بہت زیادہ آسانیاں ہوتی ہیں. آج شو کے سیگمنٹ میں جن مہمان شخصیت سے میں آپ کی ملاقات کروانے جا رہی ہوں, انہوں نے اپنی زندگی جو ہے وہ لوگوں کی خدمت کے لیے وقف کی ہے. اس کے لیے یہ مختلف کام کرتے ہیں, لوگوں میں کھانا تقسیم کرتے ہیں, ان کی جو دیگر ضروریات زندگی ہیں ان کو پورا کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت سوشل ایکٹیوسٹ محسن شاہ شو میں موجود ہے. محسن, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. تو سب سے پہلے آپ نے اپنی زندگی جو ہے وہ ایسے لوگوں کے لیے وقف کرتی ہے, آپ کا مقصد کیا ہے اور آپ نے کیوں اس کام کو اپنے لیے چنا؟ سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ مجھے اپنے شو میں انوائٹ کرنے کے لیے. یہ میں جب چائنا میں اسٹڈی کر رہا تھا اپنی, تب ہم دوستوں نے مل کے ایک آرگنائزیشن کینیڈا میں ایکٹیو کی تھی. کہاں پہ ایکٹیو کی تھی؟ کینیڈا کے اندر. ٹھیک ہے. مشن ون ورلڈ کے نام سے. اور ہم سارے دوست ورلڈ ٹور پہ نکلے ہوئے تھے, اور ہم نے مطلب کہ احساس کیا کہ دنیا میں بہت زیادہ کام کرنے کو باقی ہے, جو آئی تھنک کہ ہم ینگ لوگ ہی کر سکتے ہیں. پھر اسی کے اشتراک سے ہی ہم نے یہ مشن ون ورلڈ آرگنائزیشن کو وجود میں لے کے آئے, اور پچھلے 4 سال سے اس کو میں پاکستان میں رن کر رہا ہوں. اور ابھی تک ہم نے تقریباً 8 لاکھ لوگوں تک صاف پانی پرووائڈ کر چکے ہیں, انکلوڈنگ جناح ہاسپٹل اور لاہور کے سرکاری اسکول ہیں اور لاہور کے تمام آرفن ہاؤسز ہیں. سب الحمدللہ جانتے ہیں ان کے ساتھ کام کیا ہے. اور ہمارا ایک ویژن یہ ہے کہ نئے ہاسپٹل کی بجائے یا نئے آرفن ہاؤسز کی بجائے یا نئے جو فلاحی ادارے ان کی بجائے جو پرانے ہیں ان پہ توجہ دی جائے. تو یہ ہمارا مین فوکس ہے. لیکن پرانوں پر آپ توجہ, آبویسلی پاکستان میں تو اس کام کی بہت ضرورت ہے. اگر ہم اپنے سرکاری ہاسپٹلس دیکھیں یا ڈفرینٹ آرفن ہاؤسز دیکھیں, وہاں پر کام کی ضرورت ہے. لیکن آپ نے کیوں ہی اس کو چنا کہ مطلب آپ ایک اپنی بھی تو آرگنائزیشن یا کوئی ایک ٹرسٹ یا ویلفیئر ٹرسٹ وغیرہ بلڈ کر سکتے تھے, اور وہاں پر آبویسلی آپ مختلف لوگوں کو کہتے جس کے لیے بھی وہ ہوتا وہ آئے اور وہاں پر رہے اور آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہو. وائی ٹو فوکس آن دا پریویس تھنگس؟ اچھا, اس میں ایک جو میرا کنسرن, ذاتی کنسرن اس میں یہ تھا کہ اس میں مین پاور زیادہ چاہیے تھی, انرجی اور منی. اور کافی جو پیسہ ہم نے وہ بچا کے, وہ سارا پیسہ ہم بچا کے انہی جگہ پہ لگا سکتے ہیں جو آلریڈی ورکنگ میں ہیں. ان میں ٹیکنالوجی کا استعمال کم سے کم ہوگا, مین پاور کا استعمال کم سے کم ہوگا, پیسہ آپ کا بچے گا. اور وہیں پیسہ پاکستان میں اتنے حالات نہیں ہیں کہ ہم نئے ادارے کے لیے لوگوں کو موٹیویٹ کریں یا لوگوں سے نئی جگہ مانگیں اور ان پہ بلڈ اپ کریں. تو سب سے بیسٹ طریقہ جو ہم کو کنسیڈر کرتے ہیں وہ یہی کرتے ہیں کہ جو پرانے ادارے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہو, اگر آپ نے کام کرنا ہے فلاح انسانیت کے لیے, تو آئی تھنک سب سے بیسٹ آپشن وہی ہے کہ آپ اسی ادارے کو لیں اور اسی ادارے کے لیے کام کریں. اگر آپ نے اچھا, لیکن آپ نے یہ کہا کہ میں نے کینیڈا میں ہم لوگوں نے اس کام کا آغاز کیا. ابھی آپ کے کتنے دوست ہیں جو مل کر یہ کام کر رہے ہیں, اور کینیڈا سے کیوں آغاز کیا؟ کیونکہ وہاں پہ ہماری پاکستانی کمیونٹی کافی اسٹرانگ ہے اور وہ کافی دردی رکھتے ہیں پاکستان کے لیے. اور خاص طور پہ اس میں ہمارے ساتھ کچھ ہالی ووڈ کے لوگ بھی شامل ہیں, جو اسٹنٹ ایکٹر ہیں, وہاں کے ریل اسٹیٹ کے لوگ شامل ہیں, جن میں سب سے فہرست نام ہے سلیم حیدر صاحب کا اور مسعود وہاب صاحب کا اور آدم ولف اسمتھ ہیں. تو یہ سارے دوست ہیں جو پاکستانی کمیونٹی سے پیار کرتے ہیں, اور ان کے پیار کا اظہار یہ ہے کہ 1000 سے زائد گھروں کو ہم نے بجلی فری کر دیا, ان کو مطلب سولر پینل پرووائڈ کر دیے پرماننٹلی, اور 8 لاکھ لوگوں تک پانی. اور جو ہمارا ایجوکیشن کے لیے مشن ہے وہ اسپیشل بچوں کے لیے ہے کہ ان کے لیے ہم منی تھیٹر اور ڈیجیٹل کلاس روم بنا رہے ہیں پاکستان کے اندر, جتنے بھی سرکاری ہیں اور یا پرائیویٹ اسکول ہیں جو اسپیشل ایجوکیشن کے زمرے میں آتے ہیں, ان میں ہم ڈیجیٹل کلاس روم بنا رہے ہیں تاکہ ان کو ڈائریکٹ وہاں سے ٹریننگ دلوا کے ٹیچرز کو ان میں ایک پیشن پیدا کیا جا سکے, تاکہ وہ ڈیلی اسکول آنے کو دل کرے, وہ انٹرٹین ہو اور وہ کچھ نیا اور جدید سیکھیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. آپ نے بتا دیا کہ آپ نے کینیڈا سے اس کا آغاز کیوں کیا. ابھی آپ کے ساتھ کتنے لوگ ہیں جو یہ کام کنٹینیو کیے ہوئے ہیں؟ ابھی جو ہمارے ساتھ لوگ ہیں تو اس میں پراپر ایکٹیو لوگ ہیں وہ 14 to 15 لوگ ہیں. 14 to 15. اور رسپانسبلٹیز ہر ایک کی آپ لوگوں نے کیسے ڈیوائڈ کی ہوئی ہیں, اور آپ کے اپنے ذمے کیا کام ہے؟ میرے اپنے ذمے میں پاکستان کو گائیڈ کر رہا ہوں, کیونکہ ہمارا سارا فوکس ابھی پاکستان کے اندر ہی ہے. پہلے ہم نے 1-2 کنٹریز میں کام کیا تھا, لیکن اس کے بعد ہمارا ٹوٹل کنسرن پچھلے 4 سال سے پاکستان کے اندر ہی ہے. اور اس میں جو ہمارے ڈائریکٹر ہیں وہ وہاں کے معاملات کو دیکھتے ہیں. یہاں پہ جو بھی معاملات ہیں, مالی معاملات ہیں, یہاں پہ سب سے مزے کی بات یہ ہے ہماری فاؤنڈیشن کی کہ اس میں کوئی بھی پیڈ نہیں ہے, سارے والنٹیرلی, سارے والنٹیرلی, اور 0 ایڈمنسٹریشن کاسٹ اس آرگنائزیشن کی ہے, 0.
بالکل. اچھا دیکھیں, جب بھی کوئی انسان جو ہے وہ کوئی بھی فلاحی کام سٹارٹ کرتا ہے, اس کے پیچھے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس نے کوئی خود زندگی میں ٹف حالات دیکھے ہوتے ہیں اور پھر ایک سرٹن ٹائم پیریڈ کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کی مشکل آسان کی ہوتی ہے, تو وہ دوسروں کا جو ہے نا وہ دکھ سمجھ سکتا ہے. کبھی کبھی ایسے یہ ہوتا ہے کہ آپ افورڈ کر سکتے ہیں اور آپ نے اپنے ارد گرد ایسے حالات دیکھے ہوتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ یار دے نیڈ اس, سچ پیپل نیڈ اس, اور یہاں یہ کام ہونے کی ضرورت ہے, یا کوئی تجربہ زندگی کا ایسا ہوتا ہے. آپ کے اپنے ساتھ کیا کوئی ایسا کوئی تجربہ پیش آیا کہ آپ کو لگا کہ یو مسٹ اسٹارٹ دس ورک؟ بالکل, مطلب کہ میں خود ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں اور بہت سارے ٹف حالات دیکھے, انکلوڈنگ ڈیورنگ مائی کیریئر, مائی ایجوکیشن جرنی, بہت سارے ٹف حالات دیکھے. تب سے اللہ سے وعدہ کیا تھا, مطلب کہ یہ واقعی میں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اللہ اگر مجھے تو نے موقع دیا تو انشاءاللہ میں کچھ نہ کچھ کروں گا. اور مجھے خود بھی نہیں پتا کتنا کام ہو گیا, اور وہ بھی ہماری کوئی زیادہ ٹیم نہیں ہے, 3-4 لوگ ہیں پاکستان میں, اس سے زیادہ نہیں ہے. تو مطلب اتنا بڑا کام, اور آج ہمارا شمار جو لاہور کی بیسٹ فاؤنڈیشن میں بھی آتا ہے کام کے لحاظ سے. آپ لوگ لاہور میں رجسٹرڈ ہیں؟ لاہور میں رجسٹرڈ ہیں. لاہور مطلب پورے پاکستان میں رجسٹرڈ ہے, ایون کینیڈا میں بھی آپ لوگ رجسٹرڈ؟ کینیڈا سے بیسکلی ہم رجسٹرڈ ہیں, لاہور میں ہماری کمپنی رجسٹرڈ ہے جس کے تھرو یہ نان پروفٹ سارا کام ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ابھی آپ لوگوں کی کس حوالے سے مدد کر رہے ہیں؟ ایک تو آپ نے کہا کہ ان کو صاف پانی جو ہے وہ پرووائڈ کیا گیا, کہاں پر آپ نے یہ پانی دیا, اور کیا صرف لاہور کے اسپتالوں میں دیا یا اور ارد گرد کے ایریاز, یا جس طرح سندھ کی اگر ہم بات کریں وہاں پر پانی کی بہت زیادہ ضرورت ہے, تھر پارکر وغیرہ میں, سو کہاں پر آپ نے صاف پانی مہیا کیا, اور مزید آپ لوگوں کو کس طرح سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, ان کی ضروریات کو پورا کر رہے ہیں؟ اچھا, اس کو ہم نے نا 2 پارٹ میں تقسیم کیا تھا پانی کے پروجیکٹ کو پاکستان میں. ایک کا نام ہم نے لکھا مشن H2O, جو کہ سندھ کے تھر کے علاقے میں ہو رہا ہے اور سانگڑ وغیرہ میں ہو رہا ہے, وہ ہمارے قابل بھائی ہیں ان کو ڈیل کر رہے ہیں. اور ڈیرہ غازی خان, ملتان, وہاڑی, لاہور, چونیا, دپال پور, دنیا پور, تو ان سارے علاقوں میں ہم نے کام کیا ہوا ہے ابھی تک. جو کنٹینیوس کام ہے ان میں ہو رہے ہیں. لاہور اس لیے زیادہ فوکس تھا کہ لاہور میں پانی کا بہت زیادہ ایشو تھا, اور سرکاری سطح پہ مطلب کہ ہمیں سیکیور بھی ہو جاتے ہیں کہ اگر ہم ایک پلانٹ جو ہے اپنا سرکاری زمین پہ, سرکاری اسکول میں, سرکاری ہاسپٹل میں جب نصب کرتے ہیں تو ہم سیکیور ہو جاتے ہیں, اور ہم مینجمنٹ کا خرچہ بھی ہاسپٹل کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ آپ اس کو ٹیک کیئر کریں. ہم اب اس سے مطلب کہ انڈائریکٹلی دیکھیں گے اس کو, لیکن سارے جو ایکسپینسز ہیں مہینے کے جو 5-10 ہزار ہوتا ہے پلانٹ کا, وہ ہاسپٹل یا سرکاری ادارہ یا اورفن ہاؤس کا مالک برداشت کرتا ہے, تو ہم صرف اس کو وہاں پہ لگا کے آ جاتے ہیں. سندھ میں ہم H2O کے نام سے جو مشن کر رہے ہیں وہاں پہ ہم بہت ڈیپ کرتے ہیں ڈرلنگ, اور نلکے لگا رہے ہیں وہاں پہ سندھ کے اور سانگڑ کے علاقے میں. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ وہاں پہ پلانٹ ہم نہیں لگا سکتے کیونکہ وہاں پہ پلانٹ کا کوئی بندہ ریپیئر نہیں کر سکتا, ان کو کچھ مطلب کہ ٹیکنیکل ہوتی ہیں چیزیں ان لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی. تو اسی لیے جو پلانٹ ہے پانی کا سب سے زیادہ مسئلہ لاہور میں گندا پانی ہے, جو ملتان والے ریجن پہ ہے, ڈیرہ غازی خان والے ریجن پہ ہے, وہ سالٹی پانی ہے. تو اس لیے یہاں پہ پلانٹ لگا رہے ہیں. وہاں پہ پانی کے مسئلے کے لیے اتنا انڈسٹریل ایریا نہیں ہے, نالے نہیں ہیں, تو وہاں پہ ہم. اور اچھا, جب ہم پاکستان میں موجود یا لاہور میں موجود آفن ہاؤسز کی بات کرتے ہیں, کس قسم کا کام یہاں پر آفن ہاؤسز میں ہونے کی ضرورت ہے, یا یہاں پہ جو بچے ہیں ان کو کس قسم کی فیسلٹیز جو ہیں وہ پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے؟ آئی تھنک جو میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے آرفن ہاؤسز میں, جو ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے, انکلوڈنگ مطلب آپ لوگ ہیں, ہم لوگ ہیں, جو بھی لاہور کی کمیونٹی ہے, ان کے ساتھ انگیج ہونے کی. ٹھیک ہے. ان کے ساتھ ڈیلی بیسس پہ ایکٹیویٹی آپ نہیں کر سکتے, تو ویکلی ایکٹیویٹی کم از کم ہونی چاہیے. 2-4 آپ کے فیملیز جو مطلب کہ اچھے عہدیداران ہیں, جو مطلب کہ استطاعت رکھتے ہیں, وہ لوگ جائیں, ان کے ساتھ اپنی ایکٹیویٹیز کریں, کھیلیں, ان سے گلے ملیں, بات کریں, اپنے بچوں کو لے کے جائیں. یہ سب سے زیادہ ضرورت ہے آرفن ہاؤسز میں ہمارے لاہور کے معاملے, کیونکہ سب سے زیادہ لاہور میں ہے. تو یہ ایک چیز ہے جو آئی تھنک کہ ان کو بھی آپ کو فرق نہیں آنے دے گی, اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ آگے اچھی گروتھ کریں. اچھا دیکھیں, آپ نے ایک کام کا آغاز کیا, لیکن آبویسلی آپ نے اپنی زندگی ان کاموں کے لیے وقف کر دی. آپ کہہ رہے ہیں آپ کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے ہے, لیکن جب آپ نے اپنی زندگی اس کام کے لیے وقف کر دی, آپ وہ کر بھی رہے ہیں, مڈل کلاس فیملی, لیکن ہر انسان کو آبویسلی کچھ نہ کچھ کرنا ہوتا ہے, اپنے لیے بھی کرنا ہوتا ہے, اپنی نیسیسٹیز کو پورا کرنے کے لیے بھی کام کاج. تو آپ اس کام کے علاوہ اپنے لیے, اپنے گزر بسر کے لیے آپ کیا کام کرتے ہیں؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے, موسٹلی لوگ نہیں پوچھتے. میری اپنی جو ہے امپورٹ ایکسپورٹ کمپنی ہے, 50 سے زیادہ
लाहौर में मैं सेटअप स्टार्ट करवा चुका हूँ लोगों को, 50 से ज़्यादा जो स्मॉल इंडस्ट्री है। और मेरा खुद ये विज़न है कि पाकिस्तान में कम से कम जो स्मॉल इंडस्ट्री इसको प्रमोट किया जाए और इंपोर्ट कम से कम की जाए, एट लीस्ट छोटी चीज़ें। चलें बड़ी मैं नहीं कर सकता अभी, उस लेवल पे नहीं अल्लाह ताला लेके आए मुझे, लेकिन छोटी छोटी जो चीज़ें हैं, छोटी छोटी कमर्शियल फैक्ट्रीज़ है ना, 50 से ज़्यादा मैं लगा चुका हूँ। और ये मैं 2018 से काम कर रहा हूँ अपना, और इसी काम से भी मैं डोनेट करता हूँ अपना, मतलब ये बहुत मेजर अमाउंट होती है जो मेरा अल्लाह ताला से वादा है, जो मैं हर महीने इसी में लगाता हूँ अपनी फाउंडेशन में। तो वहाँ से मतलब कि अभी मैं तकरीबन मेरे उसका नाम जो मोहसिन इंटरप्राइजेज़ है, जिसके थ्रू मेरा गुजर बसर और लाहौर में सारी चीज़ें मैं अपनी मैनेज करता हूँ। हमारा ऑफिस है इधर मॉडल टाउन में। तो वहाँ से मैंने सीखा था कि कैसे आप मतलब कि अगर आप अल्लाह ताला के कामों में जुड़ते हैं तो कैसे अल्लाह ताला आपको रंग लगाता है। और आई थिंक मेरी एज में मतलब कि जितनी मैंने दुनिया देख ली है, जितना पैसा बना लिया इस काम से अपनी, और सबसे जो मज़े की बात है जो आपके मैं टीवी के थ्रू, आपके चैनल के थ्रू लोगों को बताना चाहता हूँ, मेरा ये काम अपना ज़ाती काम ज़ीरो इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट हुआ था। अच्छा, तो अल्लाह ताला ने रंग इतना लगाया कि ज़ीरो इन्वेस्टमेंट में मतलब कि आज 50 यानी आपका ये बिलीव है, और वाकई ऐसा होता भी है कि जब आप अल्लाह के कामों में बहुत ज़्यादा स्पेंड करते हैं तो आपके लिए कैसे आसानियाँ पैदा होती हैं, या आपके लिए कैसे असबाब पैदा होते हैं, वसाइल पैदा होते हैं, आपको पता ही नहीं लगता। लेकिन ये जो आपके जो भी आप जिस सेटअप के तहत ये सारा काम कर रहे हैं, फलाही काम कर रहे हैं, इसमें ऑब्वियसली आप अपने बिजनेस से तो कुछ ना कुछ डोनेट कर ही रहे होंगे, जो आपने कहा कि आप मेजर हिस्सा करते हैं, लेकिन बाकी रेस्ट ऑफ द एक्सपेंडिचर्स जो हैं वो कैसे पूरे होते हैं? अच्छा, फाइनेंशियल सर्कल कैसे मैनेज होता है? ये जो बड़ा अच्छा सवाल किया आपने, ये लोगों को पता भी होना चाहिए कैसे हम अपने आप को सपोर्ट करते हैं इन प्रोजेक्ट्स में। तो एक तो हमारी है सबसे लो कॉस्ट, ठीक है, क्योंकि हम बसेस, ऑफिस रेंट, एम्प्लॉयज़ ये कट गया, तो ये बहुत ह्यूज अमाउंट बन जाती है जब हम इसमें कट लगाते हैं। मतलब किसी को पे नहीं करते, किसी के लिए भी, किसी सिर्फ हमारा जो इंपोर्ट होती है मशीनरी प्लांट की चाइना से, उसके हम पे करते हैं। ठीक है, मतलब कि एक प्राइवेट इदारा अगर हमारे जैसे प्लांट को लगाता है तो उसका खर्चा है 20 लाख, ठीक है, हम वही काम 4 लाख में करते हैं। ठीक है, अब 4 लाख हमारे डोनर से मैनेज होना बहुत इजी है, इंस्टेड कि हम उससे 20 लाख मांगे या 30 लाख मांगे। तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह है हमारी कामयाबी की पाकिस्तान में। ठीक हो गया। अब उसमें हम कहते हैं कि भाई ये मतलब कि उसमें अगर $10,000 भी आए हमारे पास, तो $10,000 में हम 5 प्लान लगा सकते हैं। बिल्कुल ठीक हो और गया। 5 इदारे आपके कवर हो गए। और इसी तरीके से जो है आप ये अपना फाइनेंशियल सर्कल जो है वो मैनेज करते हैं, लोगों को हेल्प आउट करें। अल्लाह ताला आपके अपने काम में और आपके इस फलाही काम में बहुत ज़्यादा बरकत दे। थैंक यू सो मच मोहसिन, हमारे साथ शो में मौजूद थे। व्यूअर्स, अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, आपसे मुलाकात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, अभी हमारे साथ एस्ट्रोलॉजर इमरान अली साहब मौजूद हैं और आप सबके साथ शेयर करेंगे कि आप सबका आज का दिन यानी कि जुमेरात का दिन जो है वो कैसा रहेगा। और जनाब हमारे साथ इमरान अली साहब मौजूद हैं। इमरान साहब, थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर बीइंग विद अस। तो सबसे पहले कैप्रिकॉर्न्स का आज का दिन कैसा गुजरेगा? तफसीलन आज आपने सारे ज़ोडिक साइंस के बारे में लोग दुआ करेंगे कि होस्ट जो है वो हमारे बर्ड चार्ट वाली हो, ताकि सबसे पहले उन्हीं का पूछा जाए। कैप्रिकॉर्न वालों का ये थर्सडे है, तो मून 3rd हाउस में आप ट्रैवल कर सकते हो, आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है, आपको कोई अपॉर्चुनिटी, कोई कॉल आ सकती है। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत लकी है, आज का दिन और कल का दिन। थर्सडे और फ्राइडे इनके लिए बहुत अच्छा है, नई अपॉर्चुनिटी की कॉल आ सकती है, बिल्कुल ट्रैवल कर सकते हैं और किसी नए पर्सन के साथ पॉजिटिव सेंस में मिल सकते हैं। ठीक हो गया। कैप्रिकॉर्न का तो ये है। एक्वेरियस वालों का जो है वो उनके लिए ट्रैवल बेहतर नहीं रहेगा। अगर वो बिज़नेस कर रहे हैं तो ये 2 दिन के लिए उनको कोई भी क्लाइंट जो है उनके साथ चेक अगर वो लेते हैं या वो कोई किसी के साथ कमिटमेंट करते हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, तो वो ज़रा देखभाल के करें, क्योंकि इसमें थोड़े से एरर आ सकते हैं जो उनको बाद में फ़ील होगा कि यार मेरे साथ कुछ मिस्टेक हो गई। तो अगर वो थोड़ा सा किसी को साथ पढ़ा दें अपने डॉक्यूमेंट्स तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हाँ, अगर वो स्टडी कर रहे हैं तो ये 2 दिन उनका मन नहीं लगेगा, उनका दिल नहीं लगेगा। जो स्टूडेंट है बच्चे एक्वेरियस वाले, वो थर्सडे और फ्राइडे को लाइट सा पढ़ें, अपने आप को लाइट रखें, अपनी एक्सरसाइज अगर करते हैं तो वो बहुत अच्छी स्टडी भी कर सकते हैं। एंड व्हाट अबाउट
स्पाइसेस वाले अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छा एंजॉय कर सकते हैं, उनके घर में कोई गेस्ट आ सकते हैं आज और कल, ठीक है, थर्सडे और फ्राइडे को उनके घर गेस्ट आ सकते हैं और वो कोई बाहर आउटिंग के लिए जा सकते हैं मेहमानों के साथ। अगर उनके मेहमान आते हैं तो उनके साथ बाहर जाना बहुत अच्छा रहेगा, एक्सपेंस भी हो सकता है उनका। और अगर वो कारोबार कर रहे हैं तो ये 2 दिन उनके लिए पैसों के लिए अच्छा है, पैसे आ सकते हैं, ज़ाहिर बात है कस्टमर आएगा तो पैसे आएंगे। हाँ, अगर वो जॉब कर रहे हैं तो जॉब के लिए उनका ये 2 दिन थोड़ा सा ज़रा अपने बॉसेस के साथ एहतियात से करें, क्योंकि सन और मून का ट्राइन चल रहा है और वो ज़रा अच्छा नहीं होता। तो बॉस अगर किसी बात पे सख्त हो तो बड़े धीमे से यस बॉस कह के तो वो टाइम को गुजार सकते हैं। एरीज़ वालों के लिए जुमेरात आज का दिन और फ्राइडे, ये 2 दिन नई एक्टिविटीज़ के लिए बहुत अच्छा है। इनका दिमाग जो है वो उड़ेगा, बहुत सारी चीज़ों के लिए जाएंगे कि ये कर लूँ वो कर लूँ, लेकिन बिल्कुल जल्दबाजी ना करें, क्योंकि एरीज़ वाले पहले ही बहुत जल्दबाज हैं। ये 2 दिन अगर वो ज़्यादा जल्दी करेंगे तो उनके लिए नुकसान हो जाएगा। थोड़ा सा तहम्मुल के साथ सोच के फोकस करके चलेंगे तो फिर बहुत अच्छा रहेगा। टॉरस वालों के बारे में उनके सितारे आज के हवाले से क्या कह रहे हैं? टॉरस वाले अपने एक्सपेंस से बचें, ये 2 दिन उनके एक्सपेंस के लिए हैं, उनका ख़र्चा होगा, उनको कोई भारी नुकसान हो सकता है। अगर वो किसी से डील कर रहे हैं तो 2 दिन रुक जाएं, 2 दिन वेट कर लें, नहीं तो अगर उनकी कहीं इन्वेस्टमेंट है करनी है उन्होंने तो ये 2 दिन ना करें। अगर वो स्टडी कर रहे हैं तो ये 2 दिन उनको डार्कनेस की तरफ लेके जा सकता है, थोड़ा सा त्वचा उनकी हट सकती है, उनको थोड़ी सी मुश्किलात आ सकती हैं स्टडी करने वाले बच्चों के लिए। जो जॉब करते हैं, जॉब वालों के लिए ये 2 दिन जो अच्छे नहीं है, थोड़ा सा उनका झगड़ा हो सकता है अपने कोलीग्स के साथ, तो थोड़ी सी अगर लाइट रहें तो बहुत अच्छा रहेगा। जेमिनी, व्हाट अबाउट जेमिनी? ये जेमिनी वाले जो हैं वो अपने दोस्त के साथ बहुत कहीं किसी सफ़र पे जा सकते हैं। ये सारी बातें जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ ये एस्ट्रोलॉजी में हम मून से देखते हैं। ये भी थोड़ा सा लोगों को बता दें कि बहुत सारे लोग जो हैं, आपका जो दिल है, आप वो जो सबसे पहले किसी भी चीज़ को करने के लिए आपके दिल में ख्याल आता है, उस ख्याल को हम एस्ट्रोलॉजर मून से देखते हैं। मून की जिन प्लैनेट्स के साथ नज़र होती है, जिसको वो नज़रात कहते हैं, उससे फिर हम जज करते हैं कि ये पर्सन ऐसे कर सकता है। जेमिनी वाले अपने दोस्तों के साथ, अपने बड़े बहन भाइयों के साथ बड़ा अच्छा कोई नई कोई अपॉर्चुनिटी उन्हें मिल सकती है, या नया सफ़र कर सकते हैं, या कोई नई शुरुआत कर सकती हैं जो के लिए उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ठीक हो। क्या कैंसर का आज का दिन कैसा है? कैंसर वालों को जॉब में हो सकता है उनका आज बिल्कुल दिल ना करे। अगर वो नौकरी कर रहे हैं तो उनका ऑफिस जाने को दिल नहीं करेगा, कुछ नया करने को दिल करेगा, छुट्टी करके अपने घर वालों के साथ वो एंजॉय करना चाहते हैं। और नई अपॉर्चुनिटीज़ कैंसर वालों के लिए भी मिल सकती हैं। अगर वो बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस में बिज़नेस करने वाले जो लोग कैंसर है, उनको ये जो वीक है उनके लिए बहुत अच्छा है। उनको नई कहीं से इन्वेस्टमेंट आ सकती है, नए क्लाइंट आ सकते हैं जो उनके लिए बहुत अच्छा है। लियो वालों के लिए जो बच्चे स्टडी कर रहे हैं उनके लिए शानदार ये 2 दिन है, बहुत अच्छी स्टडी करेंगे, उनको नई चीज़ें उनके माइंड में आएंगी। रियली सॉरी, इट्स ओके। उनके लिए नई चीज़ें, नई अपॉर्चुनिटीज़, जो बच्चे स्टूडेंट हैं। दूसरा, जो बच्चे जो लोग कारोबार कर रहे हैं उनके लिए नई चीज़ें वो करना चाहेंगे लेकिन डिले में चली जाएंगी। अगर वो फोकस करेंगे तो देन वो उन चीज़ों को ठीक कर सकते हैं, यानी बिज़नेस अच्छा कर सकते हैं जो बिजनेसमैन है। जो जॉब करने वाले हैं, जॉब करने वालों के लिए बाहर से कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, उनको बाहर जाना, ट्रैवल करना पड़ सकता है। और वर्गों के लिए 2 दिन नहीं अच्छे, क्योंकि उनके 8th हाउस में मून है, और मून जो है 8th हाउस में उनको उनकी हेल्थ में प्रॉब्लम दे सकता है, उनको थोड़ा सा उनके बड़े बहन भाइयों के हवाले से प्रॉब्लम आ सकती है, किसी दोस्त की तरफ से उनको बैड न्यूज़ आ सकती है। बिल्कुल ठीक हो गया। लिब्रा वाले अपनी कोई अपने हमसफ़र के साथ बहुत अच्छी किसी जुमेरात और जुमा, थर्सडे और फ्राइडे, ये 2 दिन कहीं बाहर जा सकते हैं, घूम सकते हैं। और वो किसी अच्छी जगह अगर जाना चाहते हैं तो ये 2 दिन उनके लिए बहुत अच्छे हैं। अगर वो जॉब करते हैं तो उसके लिए भी ये 2 दिन उनके नए कोई लोग उनको उनके ऑफिस में मिल सकते हैं, नए लोगों के साथ उनकी मुलाकात हो सकती है। स्कॉर्पियंस का आज का दिन और कल का दिन तल्ख रहेगा, फाइट हो सकती है, उनकी जगह चेंज हो सकती है और वो इर्द गिर्द के लोगों से लड़ सकते हैं।
बिल्कुल ठीक हो गया। एंड सेजिटेरियस वाले जो हैं वो लोग, उनके लिए भी मैं कहूँगा कि उनका 8th हाउस 5th में है, तो उनके बच्चों के लिए थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो सकती है 2 दिन। कुछ मौसम भी ठीक नहीं है, तो उनको बच्चों के लिए थोड़ा सा उनको तवज्जो देनी चाहिए। बाकी अगर वो बिज़नेस करते हैं या जॉब करें तो ये 2 दिन उनके लिए बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। सो आप सबका आज का दिन, इवन फ्राइडे का भी समहाउ बता दिया गया कैसा रहेगा। हमारे साथ एस्ट्रोलॉजर इमरान अली साहब शो में मौजूद थे। व्यूअर्स, इसी के साथ ही हमारा आज का शो जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंचा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में। आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।